کرے چارہ سازی زیارت کسی کی کرے چارہ سازی زیارت کسی کی بھرے زخم دل کے بھرے زخم دل کے ملاغت کسی کی کرے چارہ سازی زیارت کسی کی چمک کر یہ کہہ دی ہے طلعت کسی کی چمک کر یہ کہہ دی ہے طلعت کسی کی کہ دیدار حق ہے کہ دیدار حق ہے زیارت کسی کی کہ دیدار حق ہے زیارت کسی کی نہ رہتی جو پردوں میں صورت کسی کسی کی نہ ہوتی کسی کو نہ ہوتی کسی کو زیارت کسی کی نہ ہوتی کسی کو زیارت کسی کی عجب پیاری پیاری کسی کی عجب پیاری پیاری ہے صورت کسی کی ہمیں کیا خدا کو ہمیں کیا خدا کو ہے الفت کسی کی ہمیں کیا خدا کو ہے کسی کی کسی کو کسی سے ہوئی ہے نہ ہوگی کسی کو کسی سے ہوئی ہے نہ ہوگی خدا کو ہے جتنی خدا کو ہے جتنی محبت کسی کی خدا کو ہے جتنی محبت کسی کی کمر ایک اشارے میں دو ٹکڑے دیکھا کمر ایک اشارے میں دو ٹکڑے دیکھا زمانے پہ روشن زمانے پہ روشن ہے طاقت کسی کی زمانے پہ روشن ہے طاقت کسی کی ہمیں ہے کسی کی شفاعت کی خاطر ہمیں ہے کسی کی شفاعت کی خاطر ہماری ہی خاطر ہماری ہی خاطر شفاعت کسی کی ہماری ہی خاطر شفاعت کسی کی نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے نہ جائے گی جنت
جنت نہ جائے گی جنت میں امت کسی کی نہ جائے گی جنت میں امت کسی کی مدینے کا جنگل ہو اور ہم ہو زاہد مدینے کا جنگل ہو اور ہم ہو زاہد نہیں چاہی یہ ہم نہیں چاہی یہ ہم کو جنت کسی چاہیے ہم کو جنت کسی کی خدا سے دعا ہے کہ ہم غم رخصت خدا سے دعا ہے کہ ہم غم رخصت زبان حسن زبان حسن پر امید حد کسی کی زبان حسن پر امید حد کسی کی کرے چارہ سازی زیارت کسی کی بھرے زخم دل دل کے ملاحت کسی کی کرے چارہ ساز